امیدوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، خدا اہل سنت کو آباد رکھے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے جناب زاہد عباس سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ نعروں سے استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، جشن عید میلاد النبی۔ جناب زاہد عباس، سبحان اللہ، یا رسول اللہ وسلم علیک، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ بچھوڑے میں صدمے روز چلنا، یا رسول اللہ بچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا، یا رسول اللہ میں صدمے روز چلنا، یا رسول اللہ کرا میں تیریا دن رات گلنا، یا رسول اللہ رات گلنا، یا رسول اللہ Oh
یا رسول اللہ گلا یا رسول اللہ